السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ناظرین ہم ابھی ادھر دریائے ستلج کے پاس کھڑے ہیں جو گنڈا سنگھ بارڈر کے قریب ہے قصور میں. تو یہ آپ ذرا نظارہ کریں, یہ بہت بڑا دریا ہے دریائے ستلج. یہ آپ کو جو چیزیں نظر آ رہی ہیں یہ انڈیا کی باؤنڈری لائن ہے, یہ سامنے یہ دریا کے پار. تو یہ دریا آپ کو نظر آ رہا ہے. تو ہم نے ادھر یہ اسپیشل ہم کیچ فش کرنے کے لیے آئے ہیں. تو یہ ہم نے یہ کانٹا آپ کو دیکھ رہے ہیں, یہ اس کے ساتھ گھنگرو بندھا ہوا ہے. تو جیسے یہ وائبریٹ کرتا ہے تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی چیز اٹک چکی ہے. ٹھیک ہے نا. دیکھیں ناظرین یہ کافی حرکت کر رہا ہے, نیچے کی طرف بینڈ کر رہا ہے. تو ہم ٹرائی کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی چیز لگی ہے کہ نہیں. تو یہ آپ کے مقدر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ ویسے ہی ہوا کے ساتھ ایسے کر رہا ہوتا ہے, اس کا کچھ نہیں لگا ہوتا. تو ہم ٹرائی کرتے ہیں, اس کو کھینچتے ہیں کہ شاید میں بھی کوئی چیز اس کے ساتھ لگی ہو. تو لیٹس ٹرائی, اس کو ایسے کھینچنے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی چیز لگی ہوئی ہے کہ نہیں. بہت ہی بڑی تگڑی مچھلی پکڑی گئی ہے, یہ کاغذ آ گیا ہے. تو ایسے ہی ہوتا ہے, بعض دفعہ کوئی چیز لگ جاتی ہے, بعض دفعہ جو ہے نا آپ کو ندامت و شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی اس کے ساتھ یہ کاغذ لگا ہوا ہے, یہ مچھلی ڈرامے کرتی ہے, کبھی تو خود اٹک جاتی ہے یا کسی کو یا پھر کسی دوسری چیز کو ٹھکا دیتی ہے. دیکھیں یہ اس کے ساتھ یہ گڈولا پورا لگا ہوا ہے. تو یہ جو اس کا تھوڑا سا کھا گئی ہے, تو ہمیں جو ہے نا چکمہ دے گئی ہے. تو ہم بھی ایسے اتنی جلدی ہار ماننے والے نہیں ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ ابھی گڈولے لگاتے ہیں, وہ ہمارے ادھر پڑے ہوئے ہیں. ناظرین اسے گڈولا بولتے ہیں, اسے گڈولا بولتے ہیں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس کو ہم لگاتے ہیں اس کنڈی کے ساتھ, دیکھیں لگاتے ہیں. آپ اس کو لگانے کا طریقہ تو ایسے ہی پکڑتے ہیں, ایسے اس کو پہنچ دیتے ہیں اندر. اب دیکھیں یہ اس کے اندر چلا گیا. ذرا احتیاط سے آپ نے لگانا ہوتا ہے, کیونکہ یہ کانٹا جو ہے نا اگر انگلی وغیرہ میں لگ جائے تو یہ آسانی سے نکلنے والا نہیں ہوتا. باقی یہ تو تقریباً یہ بھی خراب ہوا پڑا ہے. چلو اس کو ویسے پھینک دیتے ہیں. اس کو پھینکنے کا طریقہ بھی یہ ہوتا ہے کہ اس کو ادھر سے پکڑیں, yeah.